دعا ظهور امام زمان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات کالہ وعلا بائیہ فی حوز ساوت وفی کل ساوت من سات لیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم عینا حتی تسکنہو ارزقتا وتمتیہو فیہا طویلا یا رب آؤ محمد واؤ لمحمد واجل فرجہم آؤ لمحمد. صلوات پڑھو سارے حضرات. مزاج حالت ناگوار نہ گزرے ایک دفعہ وات بلند آواز نال صلوات پڑھو. اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر. گھٹ نہیں کافی مجمع تشریف فرما ہو. بڑی بلندی اور عظمت نہ مالک ہے پنجہ بارہ چودہ دا اللہ. جتنی بلندی اور عظمت نہ مالک ہے اتنی بلندی نال نام چاہو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. حسینیت زندہ باد. حسینیت زندہ باد. یزیدیت مرد آباد. یزیدیت یزیدیت یزیدیت. جدہ جدہ پیر علی نو میں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدر علی. دو میں جہانہ دی سینڈ دے قاتلان تو دشمنہ تلانت. سلوات پڑھو سارے حضرات. اللہم سلیات. کافی سارے مولا نے مدعا پڑھ گئے میرے تو بعد مولا دے بادشاہ لاکر پر سا. میں پاک اکبر دے پاک باب دے در دے گدا گران دے در دا گدا گر ہومر دی حیثیت نال جناب دے خدمت جازر ہوئے. بہت لمبی چوڑی گل نہیں بہت وڈا کوئی عالم فاضل ہومر دی حیثیت نال نہیں قبلہ بچپن تو لے کے ہون تک جیرا جناب جیسے عزاداران دی چہرے دی زیارت کر کے سبق حاصل کیتا ہے وہ کچھ سنا منایا. اجازت ہے میں بسم اللہ کرا. اجازت ہے بابا نوکری شروع کرا. شعبان کی پہلی کو یہ رب نے کہا سب سے. شعبان کی پہلی کو یہ رب نے کہا سب سے کیا میری یہ کل خدائی اب عید منائے گی. تمام انبیاء ملائکہ اولیاء وسیع امام پیغمبر سارے جگت اکٹھے خالق لم یزل قادر مطلق نے اعلان کیتا جو کل خدائی عید منے سی. ملائکہ انبیاء پوچھ دین وجہ کیا ہے یکم شعبان نو ہے کیا یم ساری دنیا اللہ دی عید منے سی. شعبان کی پہلی کو یہ رب نے کہا سب سے میری یہ کل خدائی اب عید منائے گی. وہ ہستی جو دنیا میں ہے آج آنے والی زینب ہے نام اس کا توحید بچائے. مالک تری خیر فرمائے. کیا بات ہے تو میں بسم اللہ کروں. صلوات پڑھو سارے حضرات یک زبان. اعوذ باللہ الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند صلوات والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للمتقین.
المؤمنين الصلوات والسلام على وفيه ووديره ومشيره ووارث علمه علم الاولين والآخرين امير المؤمنين نارا حیدری علی والا کسی در کا سوالی ہو نہیں سکتا. کیا بات ہے جناب دیکھ اتنی میں بسم اللہ کروں خطبے تو بات ملنگانہ ذہن دے مالکہ مستے چار سترہ گھبرائے تو نہیں بیٹھے. علی والا کسی در کا سوالی ہو نہیں سکتا پر جس کا علی دامن وہ خالی ہو نہیں سکتا. سارے بولے سو بھرے جس کا علی نام وہ خالی ہو نہیں سکتا. پردہ پیا وہ حاجی ہو نوازی ہو وہ مفتی ہو کہ ملا ہو علی کا جو بھی منکر ہے حلالی. کیا بات ہے جناب بسم اللہ کریں بسم اللہ کرا مالک مالک صحت کلی عطا فرماؤ اجازت ہے مکمل نوکری کرو. چار سترہ حسین بادشاہ دی شان دی سنائیاں توڑا عقیدہ ویک کے توڑا معیار سماعت ویک کے دل بن گیا چار سترہ حسین بادشاہ دی شان دی سنائیاں اجازت ہے پردہ بے فرشتوں کی سجدہ ہے چہرہ حسین کا. بسم اللہ کرم کیا بات ہے جناب سنیں میں بسم اللہ میری دعا ہے مالک تہاڈے جیسا عقیدہ ہر ازدار فرشتوں کی سجدہ ہے چہرہ حسین کا کہنے لگا شیطان سے اللہ حسین کا کہنے لگا شیطان سے اللہ حسین کا کیڑی گل آواز قدرتاں دا نکل جا لے کے میرے دربار سے ساری عبادتیں کافی ہے مجھے بس ایک ہی سجدہ حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین ذہن مل گیا طبیعت بن گئی جناب دی اگر اجازت ہوئے تو میں ایک قصیدہ جناب دی سنوں آمد ہے مولا حسین سلامت رکھ مولا دی منظوری علی ذاکر ممبر حسین تے بیٹھے زیادہ ٹائم نہ گنسا کیوں کہ میں وہ بندہ نہیں جڑا کہ ممبر تے ویلڈ ہو نہیں کیونکہ غصبہ دے منہ نہ لے توجہ ہے کہ بلا کافی مجمع ہے بہت مجمع ہے اور میں بسم اللہ ذرا صلوات پڑھو سارے توجہ ہے مولا دے محب ملنگ مولا یہ زدار آن دے راسن وین دے راسن تو توجہ میرے پاس رکھو تاکہ میں نوکری صحیح طریقے نال جو محمد والے محمد نے عطا کیتا ہے اجادہ کر سکتا اجازت ہے حکت سونی سارے صلوات پڑھو اللہم صلی اللہ آج ہوئے مبارک اکبر دی توجہ ہے آج ہوئے مبارک اکبر دی احمد دی بن تصویر آیا ہے
بات ہے آباد رہن یا علی کہنے والے میں بسم اللہ کرنا کیا بات ہے جناب جی سنیں اج ہوئے مبارک اکبر دی احمد دی بانے تصویر آیا ہے پیا خوش ہو کے جبریل آکھے کیا کبرا صغرا دا ویر آیا ہے کیا بات ہے جناب رسول عقیدے دیا سلام سلام زندہ سلامت رکھن اجازت ہے قصیدہ مکمل کرنا اج ہوئے مبارک اکبر دی احمد دی بن تصویر آئے پیا خوش ہو کے جبریل آکھے کبرا صغرا دا ویرا اے مدینے رولا پہ گیا ہے توجہ ہے اگلی سطر تا انشاءاللہ اگر سمجھ آگئے نا سارے انہوں درس سطر تا ہی معراج ہوئے میرے حصے تا جشن مکمل ہوئے اے مدینے رولا کیا بات ہے کیا بات ہے علی شہنشاہ زندہ سلامت مولا کسی کمینے نہ موت آج نہ کرے جڑے ہاتھ ذکر حسین بلند ہونے نہ اللہ کرے امام رضا دی جالی نال معصوم اے مدینے رولا پہ گیا ہے دوجی وار محمد آ گیا ہے پھر جگ تے بدر منیر آیا ہے آج ہو مبارک اکبر دی طبیعت ملی ہے جناب اور بہت قیمتی شعر جس واسطے یہ نظم شروع کیتی ہے قصیدہ شروع کیتا ہے آخری بندے تک کی توجہ میرے پاس ہوئے رب کیا کیا سارے نبیاں نو رب فرماوے فرماوے اے حق ہے جشن بنا میں بسم اللہ کر رہا ہوں کیا بات ہے بابا جی شہید کاظمی صاحب جی میں ویکھیا ہر بندے ہاتھ نہیں چاہیا ہاتھ چا لیا کرو ہاتھ چاون نال دو کم ہو ویندے ایک مولا دے اتنے سارے ذاکر نو داد ہو ویندی دوسرا علی بادشاہ دے پاک بچڑے نو سلامی ہو اس ہاتھ دا کیڑا فائدہ جڑا علی بادشاہ دے پاک بچڑے نو سلامی نہ دے سکے کیونکہ اٹھا کے ہاتھ جو دینا سلامی بھول جاتا ہے وہ بندہ ذات کے اندر کی خامی بھول جاتا ہے اور علی تو رزق دنیا میں برابر بانٹ دیتا ہے حلالی یاد رکھتا ہے حرامی بھول جاتا ہے مالک تو نہیں خیر سارے نبیاں نو رب فرماوے پیا تک تک یوسف شرماوے اج ملک حسن دا امیر آیا ہے کیا بات ہے جناب طبیعت مل گئی ذہن بن گیا ماحول ہو
دل بن گیا ایک قصیدہ ہور بھی جناب علی اکبر دی شان دے سن. اجازت ہے سلوات پڑھو ایک جشن علی میں قصیدہ جناب دی نظر. اکبر دیار حسن میں علی جناب ہے. میں بسم اللہ کروں تیری معرفت کو سلام. اکبر اکبر دیار حسن میں علی جناب ہے, بے مثل بے مثال ہے اور لاجواب ہے. کیا بات ہے جناب دوسروں مالک اکبر دیار حسن میں ایسا عالی جناب ہے, بے مثل بے مثال ہے اور لاجواب ہے. اوصاف ہے بلند میں توصیف کیا کروں, چہرہ حسین کیسا ہے تعریف کیا کروں. ہاں چہرہ حسین کیسا ہے تعریف کیا کروں. توجہ, پڑھتا جسے حسین ہے بات ہے جناب. میں بسم اللہ کروں مالک زندہ و سلامت. آخری نہ جشن والا ماحول ہے, آخری حلالی تک ہاتھ بلند کر کے بابا رسول ایسا کوئی بھی نہیں ملا ملا ایسا نہیں ملا. یوسف کا اور اس کا بھلا کیا مقابلہ. ہاں یوسف کا اور اس کا بھلا کیا مقابلہ. یوسف تو ایک ستارہ ہے, یہ مہتاب ہے. بات ہے میں بسم اللہ کروں حق ادا ہو گیا اور بہت قیمتی شعر جس دے واسطے قصیدہ شروع کیتا ہے تواڈی نظر کرے سن تمام اہل معرفت لوکاں دی نظر کرے سن. علی بادشاہ دے ملنگ بیٹھے یمن دا واسی حسین بادشاہ دی خدمت وچ آیا آ کے سلام کیتا. سلام کر کے آتے مولا میں سنے خالق اکبر تو انو اکبر عطا کی تے. میں بسم اللہ کر کیا بات ہے تو انو سنے تو معرفت نو سلام ہے جڑے لوگ سمجھ خالق اکبر نے تو انو اکبر عطا کی تے. ہن تے جوان ہو گیا اسی میں زیارت کرن نو آیا. حسین بادشاہ نے جناب غازی عباس نو سڈ ماری سڈ ماری اور سڈ مار کے آتے عباس تو میرے بابے علی دی جوانی ہے جا تے میرے نانے محمد دی جوانی نو لے کے. میں بسم اللہ کر میرے نانے محمد دی جوانی نو لے کے آ. جڑے ویلے شہزاد علی اکبر دی آمد ہوئی مسجد نبوی دے اندر شہزادے دے چہرے تے پردہ اے او شہزادہ جڑا 18 سال حجاب وچ پج پردہ اس یمن دے واسی نے پوچھیا مولا شہزادہ علی اکبر دے چہرے تے پردہ ہے اے پردہ کیوں. جڑے ویلے پردہ کیوں دا سوال ہویا حسین بادشاہ نے جواب دیتا سر کا حال علی ویکھ میرے پاسے کچھ لوگ میرے باپ کو ہے بولتے خدا. علی حق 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 علی ح
روشنا تھا حسن و جمال سے، ارے اکبر کے چہرے پر تو پردہ حجاب تھا، ارے دیدار مصطفیٰ کی کبھی ایک جھلک ملے گھر رہ کے اکثر ہوتا غازی بیتاب تھا، ارے یوسف نے کی مشقت سوغات مانگ لی، اس نے جو جھک کے دیکھا اکبر کے پاؤں تھے، اس نے بھی اپنے حسن کی خیر شعر مکمل کریے، کچھ لوگ میرے باپ کو ہے بولتے خدا، اس کو بھی دیکھ دیکھ کے کہہ دینا مصطفیٰ، کیا بات ہے جناب رسول، عقیدے علیہ السلام کو لکھ باری پڑھا، کچھ لوگ میرے باپ کو ہے بولتے خدا، اس کو بھی دیکھ دیکھ کے کہہ دینا مصطفیٰ، اس کو بھی دیکھ دیکھ کے کہہ دینا مصطفیٰ، چہرے پہ اس کے اس لیے باندھا نقاب ہے، کیا بات ہے جناب رسول، بس بس بس، قرآن کی صورت ایک ہے حضرت یوسف، قرآن کی صورت ایک ہے علی اکبر، سارے قرآن کی تصویر، مالک زندہ و سلامت رکھے، اجازت ہے ایک قصے کا سوچئے نال بھی سن، جڑے جشن مناون آئے بیٹھے، علی اکبر تو پہلے صلوات پڑھو محمد آواز محمد، مولا حسین زندہ و سلامت، کیا بات کیا بات، اور گھبرائے تو نہیں بیٹھے، بہت قیمتی قصیدہ، حق بنتا ہے ایک نمبر رسول اللہ دے کھلوڑ دی حیثیت نال، ضروری نہیں ہر قصیدے داد ہو، کچھ ایسے قصیدے بھی ہوں جس وچ عقیدہ نظر آ، ادھر سے محمد وال محمد، سب کچھ اتھو مل جائے، جڑا اتھو بھی ادا نہ ہوے او اتھو عطا کر، میں بسم اللہ کروں، بے شک بے شک، شہزادہ ملک امن دا امام حسن دا چند شہزادہ قاسم، میں بسم اللہ کروں، کربلا دے میدان وچ ایک پاسے 9 لاکھ دا لشکر، ایک پاسے 72، ایک پاسے یزید، ایک پاسے حسین، شہزادہ قاسم کربلا دے میدان وچ کھلو کے 9 لاکھ دے لشکر نو مخاطب کر کے یزید نال مخاطب ہو کے جڑی گل کیتی ہے سناواں، شہزادہ قاسم یزید نو مخاطب کر کے آدے، تو کہاں وہ کہاں، میں بسم اللہ کروں، بسم اللہ کروں، ادھے 9 لاکھ دا لشکر اے ذہن وچ رکھنا، ادھے خاندان رسالت پاک و پاکیزہ طاہرہ مطاہرہ گھرانہ، ادھے نجاست شہزادہ قاسم آدے، تو کہاں وہ کہاں، تو کہاں وہ کہاں، سرچا حلالی جڑے جڑے
جشن مناو لائے بیٹھے انہوں واسطے گل کرے نا خصوصا انہوں دے واسطے قصیدہ شروع کیتا جڑا علی بادشاہ نو اتھوں منجے تو باقی نے کام گل نہیں عقیدے دی معراج ہو تو کہاں وہ کہاں تیرے حسب و نسب کا پتہ ہی نہیں کیا بات ہے ہاتھ ہے جشن کیا بات ہے ہاتھ بلند کر کے حیدری تو کہاں وہ کہاں میں بسم اللہ کروں تو کہاں وہ کہاں تیرے حسب و نسب کا پتہ ہی نہیں ہاں تیرے حسب و نسب کا پتہ ہی نہیں ان کی ماں فاطمہ تو کہاں وہ تو کہاں وہ کہاں جڑے اشارے سمجھے جو سمجھ گئے تو معراج ہو ایسے تو کہاں وہ کہاں اہل معرفت لوگ واسطے تو کہاں وہ کہاں ضروری نہیں ہر بندے نو معرفت محمد والے محمد آؤ تو کہاں وہ کہاں بڑی مشکل بات جا کے عطا ہوتی ہاں جناب دا حکم وہ کہاں تیرے حسب و نسب کا پتہ ہی نہیں ہاں تیرے حسب و نسب کا پتہ ہی نہیں ان کی ماں فاطمہ تو کہاں وہ کہاں کیا بات ہے مولا شہزادہ قاسم یزید لعین پلید نو مخاطب کر کے آ دینا کمینہ تو بھی سن تیرا لشکر بھی سنے تیری تخلیق میں تو طہارت نہیں کیا بات ہے ہاتھ کسی کمینے دے موت آئے آباد رو مخاطب کر کے 900,000 لشکر نو سنا کے پاک حسن دا پاک پچڑا یزید نو مخاطب ہو کے آتا ہے تیری تخلیق میں تو طہارت نہیں میں بسم اللہ کروں تیری تخلیق میں تو طہارت نہیں یہ جہاں آئے ہیں سجدہ گاہ وہ زمین بھیجتے ہیں ملک بھیجتا ہے خدا بھیجتے ہیں ملک بھیجتے ہیں ملک بھیجتا ہے خدا ان پہ صلی اللہ تو کہاں وہ کہاں کیا بات ہے جناب بزرگ بس آخری شعر کوئی تشریح نہیں کوئی تمہید نہیں ڈائریکٹ شعر جناب نو سناونا چاہنا پاک حسن دے پاک بچڑے نے کربلا دے میدان یزید نو مخاطب کر کے آسمان دی طرف اشارہ کر کے ایک گل کیتی ہے وہ ہے وہ یہ ہے یہ ٹھیک یہ پاک ہے اے ہے عقیدہ اے ہے علی والے میں بسم اللہ کروں
عقیدے دی معراج ہو تے جڑی اگلی سطر آوے اور میں نہیں آدا میری زبان میں میں نہیں آتا پیا پاک حسن دا پاک بچنا پیا تھا وہ ہے وہ یہ ہے یہ ٹھیک یہ بات ہے پر الہی کی اور ان کی ایک ذات ہے پر الہی کی اور ان کی ایک ذات ہے ان کا اعجاز ہے وہ کبھی یہ بنے ان کا اعجاز ہے وہ کبھی یہ بنے ان کا اعجاز ہے وہ کبھی یہ بنے کبھی یہ ہے خدا تو کہاں وہ کہاں تو کہاں وہ کہاں پوچھو یزید سے تیرا راج کہاں ہے وہ خون آلودہ تیرا تاج کہاں ہے ذکر تیراج کہا نمبر